ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام إيمانه واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ ماہ رمضان کا برکت والا رحمتوں والا مہینہ ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ماہ رمضان بڑی تیزی سے گزرتا جا رہا ہے. جس طرح زندگی کے دن بہت تیزی سے گزر رہے ہیں, صبح ہوتی ہے, شام ہوتی ہے, شام ہوتی ہے, صبح ہوتی ہے, ہر آدمی انتظار میں رہتا ہے کہ کب صبح ہو. جب صبح ہوتی ہے تو پھر رات کے انتظار میں ہوتا ہے. اسی طرح تاریخوں کہ پہلی تاریخ آتی ہے, دوسرے کی انتظار میں ہوتا ہے, دوسری آتی ہے, تیسری, یہاں تک کہ مہینہ گزر جاتا ہے اور پھر گزرتے گزرتے سال گزر جاتا ہے, انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا. اسی طرح یہ ماہ رمضان ایک وقت وہ تھا کہ شروع ہو رہا تھا انتظار میں سے, اور ایک وقت وہ ہے کہ آدھا گزر بھی چکا ہے. خوش قسمت ہے وہ لوگ جنہوں نے اس ماہ رمضان کے اندر عبادت کی اور اللہ کو راضی کیا, لیکن پھر بھی اگر کوئی ایسا شخص ہے جو اس ماہ رمضان کی صحیح قدر نہ کر سکا, ابھی بھی کچھ دن باقی ہیں کہ ان کے اندر عبادت کر کے اللہ کو راضی کر سکتا. تو جو دن گزر گئے سو گزر گئے, جو باقی ہیں ان میں اللہ ہمیں اس ماہ رمضان کی صحیح قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس ماہ رمضان کی جتنی بھی برکات ہیں ہمیں سب کو ان برکات تمام کی تمام نصیب و عطا فرمائے. یہ بڑا قیمتی اور برکتوں والا رحمتوں والا مہینہ ہے.
کہ اس کے اندر ہر نیکی کا اجر اور ثواب بڑھا دیا جاتا ہے، نفلوں کا ثواب فرائض کے برابر اور فرائض کا ثواب 70 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے، اور بڑے ہی خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو اس ماہ رمضان کو پائیں اور اللہ کی عبادت کر کے اللہ کو راضی کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس ماہ رمضان کے اندر خصوصی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، اللہ آسمان دنیا پر آئے ہوئے ہوتے ہیں، پکار رہے ہوتے ہیں، ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا، اللہ سب کی سنتا ہے، چاہے وہ نیک ہو چاہے وہ گناہگار ہو، بلکہ گناہگار کی اللہ زیادہ سنتا ہے۔ اور دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ جب اللہ سے مانگنے کا وقت آتا ہے تو پھر لوگ یہ کہا کرتے ہیں کہ ہم تو گناہگار ہیں، آپ نیک ہیں آپ دعا کریں، ہم تو گناہگار ہیں، ہماری کہاں سنی جاتی ہے؟ حالانکہ اللہ جس طرح نیکوں کی سنتا ہے ویسے ہی گناہگاروں کی بھی سنتا ہے، اس لیے کہ جس طرح نیک اللہ کے بندے ہیں ویسے ہی گناہگار بھی اللہ کے بندے ہیں۔ اللہ خود قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں، یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم، تجھے کریم آقا سے، رحیم آقا سے، معاف کرنے والے آقا سے کس چیز نے تجھے دھوکے میں ڈال دیا؟ تو ایک مرتبہ میرے در پر آ تو صحیح، پھر دیکھ میری نعمتیں تجھ پر کیسی برستی، کون سی ایسی میری نعمت ہے جو میں نے تجھ سے بچا کر رکھی ہوئی ہے تجھے عطا نہیں کی؟ الذی خلقک فسواک فعدلک، سب سے بڑی میری رحمت اور نعمت یہ ہے کہ میں نے تجھے انسان پیدا کیا، فسواک، اور تیرے اعضاء صحیح صحیح درست درست لگائے، فعدلک، اور تجھ میں پیدا کرنے کے اندر درمیانہ روی اختیار ہے، تو میرے در پر آ تو صحیح، تجھے کون سی چیز مانے ہے؟ پھر دیکھ میری رحمتیں تجھ پر برستی ہیں یا نہیں۔ تو اللہ کا وعدہ اور اعلان یہ ہے کہ میرے در پر آؤ، مجھ سے مانگو، پھر تمہاری ضرورتیں پوری ہوتی ہیں یا نہیں۔ تو بڑا ہی خوش قسمت ہے وہ انسان جو اللہ سے مانگتے ہیں اور اپنی ضروریات اللہ سے پوری کرواتے ہیں۔ ایک واقعہ لکھا ہے، حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کا، بڑے اللہ والے تھے، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ میں ندی کے کنارے سے گزر رہا تھا، ایک مینڈک آیا اور بچھو اس کنارے کے اوپر پہلے سے تیار بیٹھا تھا۔ کہتے ہیں کہ جیسے ہی وہ مینڈک آیا، بچھو اس کی پیٹ کے اوپر سوار ہو، اب وہ مینڈک اس بچھو کو لے کر دریا کے اندر جا رہا ہے۔ کہتے ہیں میں نے کشتی کرائے کے اوپر لی، میں نے کہا میں دیکھتا ہوں کہ یہ مینڈک اس بچھو کو، اتنا موذی جانور ہے جو ہر چیز کو ڈستا اور کاٹتا ہے، کوئی جانور اس کے قریب آنے کو تیار نہیں، اور یہ مینڈک اس کو اپنی پیٹھ کے اوپر بٹھا کر دریا کے اندر مارنے سے بھرا ہے۔ کہتے ہیں میں نے کشتی لی اور کشتی لے کر میں بھی اس کے پیچھے چل پڑا۔ اب اللہ والے تھے، مینڈک چل رہا، اس بچھو کا پیٹ کے اوپر سوار کیا ہوا، کنارہ آیا، کہتے ہیں وہ مینڈک اس کنارے کے اوپر اتر گیا، میں نے وہ کشتی چھوڑ دی، اب مینڈک چل رہا ہے، میں بھی اس کے پیچھے پیچھے جا رہا کہ دیکھتا ہوں یہ مینڈک اس بچھو کو کہاں لے کر جاتا۔ کہتے چلتا رہا، جنگل آیا، جنگل کے اندر کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شرابی پڑا، نشئی شراب کے اندر مست آدمی پڑا، چہرے کے اوپر مکھیاں بھی بنا رہی ہیں، وہ بیچارہ بے ہوش ہے، شراب کے نشے کے اندر دھر پہ پڑا، اس کے منہ کے اوپر ایک اشتہار بیٹھا اور وہ اس کو کاٹنے کے لیے بالکل تیار ہے۔ اب وہ بچھو اترا اور فوراً اس اشتہار کو پار کیا اور اشتہار کو ڈس مارا، کاٹا، اور فوراً وہ اشتہار وہاں بیٹھ گیا۔ مجھے بڑے تعجب ہوا
کہ شراب کے اندر، نشے کے اندر آپ جانتے ہیں کہ شراب والا آدمی کتنا گناہگار ہوتا ہے۔ فرمایا کہ ماہ رمضان کے اندر تمام آدمیوں کی بخشش ہو جاتی ہے سوائے چند آدمی، ان میں سے ایک کو شراب کا عادی آدمی، شراب پینے والا آدمی، اس کی بخشش نہیں ہوتی۔ اب ایسا گناہگار آدمی شراب کے نشے کے اندر دھت پڑا ہے اور وہ بچھو آ رہا ہے اور اس آدمی کو اس اجتہا سے بچا رہا ہے۔ حضرت النون مصری رحمت اللہ علیہ کو دیکھ کر بڑا تعجب کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے درخواست کی، دعا کی کہ یا اللہ یہ کیا کہ اتنا بڑا نظام کہ وہاں اس دریا سے ایک بیٹھک چلتا ہے اور اس کی پیڑ کے اوپر بچھو بیٹھا ہوا ہے اور وہ آ کر اجدہا کو کاٹ رہا ہے اور آپ ایک شرابی آدمی کو بچا رہے ہیں جو گناہ گار ہے، آپ نافرمان آدمی ہے، آپ کی عبادت نہیں کرتا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہتے ہیں آسمانوں سے آواز آئی، اے ذوالنون سن، جس طرح ہم نیک لوگوں کے محافظ ہیں ویسے ہی ہم گناہ گاروں کے بھی محافظ ہیں، جیسے ہم نیک لوگوں کو بچایا کرتے ہیں ویسے ہی گناہ گاروں کو بھی بچایا کرتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کی مخلوق ہے کہ نہیں، گناہ گار وہ بھی اللہ نے پیدا کیا، نیک وہ بھی اللہ نے پیدا کیے ہیں، تو نیکوں کی بجائے گناہ گاروں کی اللہ زیادہ سنتے ہیں۔ اللہ انسان سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، بہانے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں بخشش کے کہ کسی طرح میرا بندہ بخشا جائے۔ ایک روایت میں آتا ہے، حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی آیت الکرسی پڑھتا ہے، اب آیت الکرسی پڑھنے میں ہر آدمی کو، ہر بچے کو یاد ہے، میں یہ بتلا رہا ہوں کہ اللہ کی رحمت انسان کو بخشنے کے بہانے ڈھونڈ رہی ہے، عمل تھوڑا سا لیکن اجر بہت زیادہ۔ یہ تو جب ہم جائیں گے نا قیامت کے دن پتہ چلے گا، جب اپنے اعمال دیکھیں گے وہ یا ہماری طرح یہ تو ہم نے کیا ہی نہیں۔ اللہ فرمائیں گے وہ جو چھوٹی سی نیکی تو نے کی تھی نا، وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، وہ جو نیکی چھوٹی سی نیکی جسے ہم کر کے بھول جاتے ہیں، حدیث میں آتا ہے اللہ اس نیکی کو پال رہے ہوتے ہیں، اسے بڑھا رہے ہوتے ہیں، قیامت کے دن جب انسان دیکھے گا کہ گئے ہمارے طرح یہ تم نے عمل کیا ہی نہیں، اللہ فرمائیں گے یہ وہ نیکی جو تو رستے میں جا رہا تھا، تو نے رستے سے پتھر کو ہٹا دیا تھا، یہ اس کا بدلہ ہی ہوتا۔ فرمایا کہ جو آدمی آیت الکرسی پڑھتا ہے اللہ خود اس کی روح کو قبض کرتے اور روزانہ اس کے اوپر 70 مرتبہ نظر رحمت فرماتے ہیں۔ فرمایا کہ جو آدمی روزانہ ہر نماز، ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے، فرمایا اس کے اور اللہ کے دیدار کے درمیان سوائے موت کے اور کوئی چیز حائل نہیں ہے، یعنی جیسے ہی فوت ہوگا فوراً اللہ کا دیدار ہو جائے، اللہ کی زیارت ہو جائے گی۔ تو اللہ جس طرح نیکوں کی سنتے ہیں، اور یہ ہم کثرت سے کرتے ہیں کہ اللہ ہم تو گناہ گار ہیں، غیر کسی کو یار دعا کر دو، ہمارے لیے بھی دعا کیا تو یار ہم گناہ گار ہیں۔ تو حضرت النون کو کیا آواز آ رہی ہے کہ جس طرح ہم نیکوں کی سنتے ہیں، نیکوں کے محافظ ہیں، نیکوں کی حفاظت کرتے ہیں، ویسے ہی گناہ گاروں کی بھی کرتے ہیں، اور اللہ کو اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت ہے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ، ایک عورت کا بچہ گم ہو، اور انسان کا بچہ گم ہو جائے اس سے بڑی کوئی مصیبت اور تکلیف انسان کے لیے کچھ نہیں ہو، کوئی نہیں ہو۔ اب اس عورت کا بچہ گم ہو، وہ بالوں کی طرح پاگلوں کی طرح بچے کو ڈھونڈ رہی ہے، کبھی ادھر جاتی ہے، کبھی ادھر جاتی ہے، کبھی ادھر جاتی ہے، کبھی ادھر۔ کچھ قیدی آئے ہوئے تھے، ان کے اندر بچے بھی تھے، اب ان بچے کو گلوں سے لگاتی، یہ سمجھتی کہ یہ میرا بچہ ہے، یہ میرا بچہ ہے، یہ میرا بچہ۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا، کچھ وقت کے بعد، کچھ دنوں کے بعد اس کا بچہ مل گیا، اسے بڑی خوشی،
उसने अपने सीने से लगाया, उसे चूमा, उसे बोसे दिए, उसके मुंह में दूध डाला, उसे दूध पिलाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, सहाबा से पूछने लगे कि बताओ अगर इस औरत को कुदरत होती, ये कादर होती, क्या ये अपने इस बच्चे को आग में डाल देती? पहले उसे तलाश करती फिर रही है बच्चे को, पागलों की तरह कभी इधर कभी इधर, कभी जब नहीं मिला तो जो बच्चे थे उनको सीने से लगाया, और जब बच्चा मिल गया तो फिर उसे चूम रही है, बोसे दे रही है, सीने से लगा रही है, मुंह के अंदर दूध डाल रही है। कितनी मोहब्बत कर रही होगी, कितनी इंसान को अपने औलाद से मोहब्बत होती। इंसान को इंसान, आप किसी जानवर के बच्चे को हटा कर देखो। तो अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से पूछने लगे बताओ कि इस बच्चे को अगर कुदरत, इस औरत को अगर कुदरत हो, कादर हो, तो क्या ये अपने इस बच्चे को आग के सपुर्द कर देगी? सहाबा ने जवाब दिया या रसूलल्लाह हदीस में। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला इससे भी ज्यादा रऊफुर रहीम जात है, वो इन माओ से भी ज्यादा अपने बंदों से मोहब्बत करने वाली है, वो कैसे इन इंसानों को अपने बंदों को आग में डाल दे? तो अल्लाह कितनी अपने बंदों से मोहब्बत करते हैं, वहां ये चीज नहीं देखी जाती कि ये गुनाहगार है या नेक है, बस जो आ गया अल्लाह के दरबार में आ गया वो रंगा गया वो नशर है। तो शर्त ये है कि अल्लाह तबारक व ताला के सामने आए, अपने गुनाहों की माफी मांगे के लिए आए। और इन आयात के अंदर भी अल्लाह तबारक व ताला ने यही फरमाया, कुल ए नबी आप कह दीजिए, कुल अमर का सीगा है, आप कह दीजिए, या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह। ए मेरे बंदो, ये आबद का जो लफ्ज है ना, आबद का कलिमा, ये बड़ा ही प्यारा और महबूब मोहब्बत वाला है। उर्दू के अंदर इसका तर्जुमा नहीं हो सकता। और अल्लाह को हदीस में आता है, अल्लाह को वो नाम पसंद है जिनके शुरू में आबद आता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु, पहले बंदा और फिर रिसाल। तो आबद का लफ्ज अल्लाह को बड़ा ही महबूब, अल्लाह अपने बंदों को कैसे मुखातिब फरमा रहे, या इबादी एक मेरे बंदो, या इबाद, या अब्द के जमा इबाद, जैसे आता है इबादुर्रहमान, तो मैं या इबादी के मेरे बंदो, अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, जो अपनी जानों के ऊपर जुल्म कर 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 के थक गए, अब कोई उम्मीद बाकी नहीं बचे, कहीं से भी कोई कुछ नहीं है। कभी ऐसे होता है इंसान ऐसा गुनाह कर बैठता है, गुना उम्मीद हो जाता है, वो कहते बस यार मेरी बख्शीश की अब कोई जरिया नहीं है, कोई चांस नहीं। ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से, मिन रहमतिल्लाह यूं भी कहा जा सकता, मिन रहमति मेरी रहमत से, लेकिन अल्लाह ने अपना इसमें जाती जिक्र किया, अल्लाह, क्या लफ्ज है अल्लाह, ये इसमें जाती, इसके अलावा बाकी जितने भी नाम है अल्लाह के वो सिखाती है। और मैं कि जो एक मरतबा अल्लाह कह देता है, जन्नत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला इतना बड़ा दरख्त लगा देते हैं कि अरबी नस्ल, अरबी नस्ल घोड़ा 500 साल तक अगर मुसलसल दौड़ता रहे तो वो दरख्त जो आपने एक मरतबा अल्लाह कहकर जन्नत में लगाया है, उसकी बुलंदी, उसकी लंबाई खत्म नहीं। तो मैं ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, मेरी रहमत से, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना, इसलिए कि अल्लाह तमाम गुनाहों को बख्शने वाली ज़ात है। एक आदमी आया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आकर अर्ज की कि या रसूलल्लाह मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो, मेरी बख्शिश का कोई इम्कान नहीं है, जरिया नहीं है, मुझे उम्मीद नहीं है कि मेरी बख्शिश हो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि बतला तो सही कौन सा गुनाह, कहने लगा या रसूलल्लाह
میرا کام یہ ہے کہ میں کفن چوری کرتا ہوں. عربی میں کفن چور کو کہتے ہیں نباش. میں کفن چوری کرتا ہوں. ایک مرتبہ میں کفن چوری کرنے کے لیے گیا. جب میں نے کفن چوری کیا میں نے دیکھا وہ جو لاش تھی وہ ایک عورت کی لاش تھی. شیطان نے میرے دل کے اندر وسوسہ ڈالا, گناہ کا داعیہ پیدا ہوا. میرے منہ سے ایسا گناہ سرزد ہو گیا کہ میں منہ سے بیان نہیں کر سکتا. کہنے لگا کہ میں نے اس لاش سے برا کام کیا, زنا کاری کی. اتنا یہ بڑا گناہ ہے کہ مجھے امید نہیں ہے کہ میں نہیں کروں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واقعی گناہ تو بہت بڑا ہے. ویسے اگر کسی زندہ عورت سے گناہ کرے, زنا کرے, یہ بھی بڑا گناہ ہے. ولا تقربوا الزنا, اس لیے کہ اس کا حکم یہ ہے کہ اگر شادی شدہ کوئی یہ گناہ کرے, زنا کام کرے, تو اسے پتھر مار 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 کر مار. اور یہ مردہ لاش جس کی طرف انسان کی توجہ ہی نہیں جاتی, میں نے اس کے ساتھ زنا کر. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی گناہ تو بہت بڑا ہے, اب تیری کوئی بخشش کی امید نہیں لگتی, کوئی امکان نہیں ہے. اب وہ جا رہا ہے, روتا ہوا جا رہا ہے, اکیلے کسی جگہ کے اوپر گیا, سجدے کر رہا ہے, اللہ سے رو رہا ہے, معافی مانگ. حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, وہی نازل ہوئے کہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, یہ ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء, وہ جسے چاہے بخش دے, جسے چاہے پکڑ لے. بڑے بڑے پکڑے جاتے ہیں, اور جب بخشش میں آتا ہے تو چھوٹے سے چھوٹا عمل ایک مکھی کے, ایک مکھی وہ جو سیاہی پیتی ہے اس کے برابر اگر کوئی نیک عمل ہو اسے بھی بخش دے. اور جب پکڑنے میں آئے بڑے بڑے, جتنے مرضی بڑے بڑے عمل کرے جب پکڑ کے آئے تو پھر پکڑا جاتا. اب وہی آئی کہ اللہ نے فرمایا بھیا پھر باتوں نظاری کرے. تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھ رہے ہیں کہ بندوں کو آپ نے پیدا کیا یا میں نے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کرنا نہیں. اللہ خالق و کل شیء, اللہ ہر چیز کو پیدا کرنے والا. پھر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اللہ پوچھتے ہیں کہ گناہوں کو آپ بخشنے والے ہیں یا میں بخشنے والا ہوں؟ حضور نے فرمایا کہ گناہوں کو تو اللہ بخشنے والے ہیں. تو فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء, جسے چاہتا ہوں میں بخش دیتا ہوں, میرے سامنے یہ گناہ کوئی چیز نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بندے کو بلایا اور اسے خوشخبری دی کہ تیرے یہ سارے کے سارے گناہ کیا ہو گئے, بخشے گئے ہیں, معاف ہو گئے. تو وہاں یہ چیز نہیں ہے کہ میں جی گناہ گار ہوں, میں جی نیک ہوں. وہاں تو صرف بہانا چاہیے, ایک آنسو چاہیے, آنسو, ایک آنسو جو آپ اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر نکالتے ہیں. فرمایا وہ جہنم کی آگ کے ساتھ اور سمندر اگر اس کے اوپر انڈیل دیے جائیں تو وہ آگ بجھنے کا نام دے. لیکن یہ ایک آنسو جو اللہ کے ڈر سے, اللہ کے خوف سے نکلتا ہے, فرمایا یہ اس جہنم کی آگ کو بجھا دیتا ہے. تو میرے بھائیوں یہ کبھی بھی خیال نہ کہ جی ہم تو گناہ گار ہیں. ہماری وہ کہاں سنتے مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا بنی اسرائیل کا, کہ ایک گناہ گار آدمی اپنے بت کو پکار رہا تھا, یا سنم یا سنم یا سنم یا سنم. کسی کام میں پھنس گیا, کوئی کام ہو نہیں رہا تھا, تو کیا کہہ رہا ہے, یا سنم یا سنم یا سنم. اچانک ایک نیند کا چھوکا آیا, غفلت ہوئی, تو اس کے یا سنم کی جگہ یا سمد نکل گیا, اے بے نیاز ساتھ قل ہو اللہ احد. کبھی غور کرے آپ, مشرکین مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, آ کر بڑے بڑے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحتیں واضح کرنے لگے, کہا یہ جنوں کا کلام ہے, یہ فلاں کا کلام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے ایک چھوٹی سی سورت, جو ہم بے توجہی میں پڑھ جاتے ہیں, نماز میں پڑھے ہوتے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سورت ان کے سامنے پڑھی, قل هو الله احد, اللہ الصمد,
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. کافر حیران ہوں گے، پریشان ہوں گے، کہنے کے واقعی یہ کسی جن کا یا انسان کا کلام نہیں، یہ مالک الملک ذات کا کلام. تو اب وہ کیا کہہ رہا ہے؟ یا سنم یا سنم یا سنم، اور اس کے منہ سے کیا نکلا؟ یا صبر. فوراً آسمان سے ندا آئے، جب بھائی کا یا آگ، اے میرے بندے میں حاضر عمان تو صحیح، لبئی کا یا عبدی، لبئی کا یا عبدی، لبئی کا یا عبدی. جب اللہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں اے اللہ، اللہ کی طرف سے جواب آ رہا ہوتا ہے لبئی کا یا عبدی، کہ میرے بندے بول میں حاضر. یعنی اس لیے کہ وہ ہر ایک سنتا ہے، پر میں ساری مخلوق کو بیت وقت اس کو پکارنے لگتا ہے، ساری مخلوق، چرند پرند، ہوا کی مخلوق، سمندروں کی مخلوق، برنی بحری، آسمان کی، زمین کی، ساری اس کو پکارنے لگتے ہیں، اور وہ سب کی بیک وقت سن رہا ہوتا ہے، اور ساری مخلوق اس سے مانگ رہی ہے، اور وہ سب کو عطا کر رہا ہے، دے رہا ہے. اس کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں. فرمایا کہ ایک سمندر کے اندر، سمندر کتنا بڑا ہوتا ہے، فرمایا کہ اگر اس کے اندر ایک سوئی کو ڈبویا ہے، اس کے ناکے کے اوپر جو پانی لگتا ہے، اس کی مقدار بھی اس کے خزانے میں کمی نہیں. آپ دیکھتے ہیں کتنے خزانے، زمینیں خزانے نکالتے ہیں، کہیں سے تیل نکل رہا ہے، کہیں سے یہ گندم نکل رہی ہے، کہیں سے کپاس نکل رہی ہے، اور کچھ نہیں تو پانی، یہ تھوڑا بڑا خزانہ ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے یہ پانی. قیامت کے دن پتہ چلے گا کہ پانی کیا چیز ہے. کبھی پانی کے اندر کمی ہوئی؟ کبھی پانی ختم ہو گیا ہوگا جی زمین کے اندر؟ پانی کب سے زمین بنی ہوئی؟ تو ہمیں کہ ساری مخلوق اگر بے قدر مجھ سے مانگنے لگ جائے اور میں دینے لگ جاؤں، تو میرے خزانوں میں ایک سوئی کے ناکے کے برابر بھی کمی. تو اس لیے یہ مت سوچیں کہ جی ہم گناہ گار ہیں. ہم ہیں کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امت. ہم مخلوق کس کی ہیں؟ اللہ کی. اللہ خالق ہے، ہم مخلوق ہیں، اللہ مالک ہے، ہم مملوک ہیں، اللہ ہمارا رازق ہے، ہم اللہ کے بندے ہیں. شرط یہ ہے کہ اللہ کے سامنے آئیں، اللہ کے سامنے گڑگڑائیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیں. فرمایا کہ جو آدمی آیت الکرسی پڑھتا ہے، اگر اس کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہوں، تو وہ سارے کے سارے گناہ بخشے جائیں. اور فرمایا کہ جو آدمی حج کرنے کے لیے جاتا ہے، حج سے واپس آتا ہے، اس کے گناہ ایسے بخش دیے جاتے ہیں، ایسے معاف ہو جاتے ہیں، جیسے کہ آج ہی اس کی ماں سے جانا. جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو گناہوں سے کیا ہوتا ہے؟ معصوم ہوتا ہے، پاک ہوتا ہے. تو یہ بخشش کے بہانے ہیں، اللہ کی رحمت صرف بہانے ڈھونڈ رہی ہے کہ ہے کوئی بندہ مجھ سے مانگنے والا. اور بدقسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جو اللہ سے نہیں مانگتے، اللہ سے اپنی ضروریات کو پورا نہیں کرواتا، پیسے کے چکر میں لگے ہو، یہ ہو جائے، پیسے آ جائیں تو میرے سارے کام ہو. بس وقت ایسے ہوتے ہیں، لیکن پیسہ ہوتا ہے لیکن پھر بھی پریشانی ہوتی. جتنا زیادہ پیسہ ہوتا ہے اتنی زیادہ کیا ہوتی ہیں؟ پریشانی ہوتی ہیں. تو اللہ نے اس آیت میں فرمایا یا عباد الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انہو هو الغفور الرحیم. وہ رحیم ذات ہے، بخشنے والی ذات ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حدیث میں آتا ہے، بدبخت ہے وہ آدمی، ہلاک ہو جائے وہ آدمی، بدقسمت ہے وہ آدمی جو ماہ رمضان کا مہینہ پائے اور اللہ سے اپنے گناہ نہ بخشوا سکے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل خیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمائے.